خاص رحمت فرما، آمین. اس پروجیکٹ کو کامیاب فرما، آمین. جو کمیاں کمزوریاں دور فرما، آمین. ویسے کوئی ہے ایسی نہیں کمی کمزوری، انشاءاللہ. اب دیکھیں نا، دیکھتے دیکھتے یہ ماشاء اللہ کمرشل ایریا ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا، اور یہ مسجد کی برکت سے آپ نے بہت وقت دیا، لیکن آج اس کو
ایک ایسی ابتدا بنا دیں کہ آپ کی طرف سے محبت کا اظہار ہو، آپ اس پروجیکٹ کا حصہ بنیں. ویسے اگر ہمارے ایجوکیشنل پروجیکٹ کو آپ سمجھنا چاہیں تو میر پور شہر میں چلے جائیں. بچیوں کا ہمارا جو ادارہ ہے، ہماری ایک بچی نے اس دفعہ اے جے کے یونیورسٹی کی تاریخ کا سب سے بڑا مارکہ ہمارا، پچھلے 60-70 سال میں بی اے کے ایگزام میں ہماری ایک بچی نے سب سے زیادہ نمبر حاصل کرا. اور جاتلا میں جوڑیا میں ماشاءاللہ پروجیکٹ بچیوں کا وہاں بھی چل رہا ہے، 100 سے زیادہ بچی یہاں بھی پڑھ رہی ہے. تو یہ بچیوں کو ایک ایسی ماں کا روح دینا کہ ان کی گود درسگاہ بن جائے، یہ بہت بڑا سعادت کا کام ہے. اور انشاءاللہ اگلے 2 مہینوں کے اندر اس کمپلیکس میں ریزیڈینشیل بچے بھی آ جائیں گے اور یونیورسٹی لیول تک آپ کے بچوں کو بی ایس آنرس، ماسٹرز اور ایم فلز کے لیے ہم آفرز کریں گے انشاءاللہ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. پروردگار عالم بڑی محبت سے خلوص سے ملک ظہیر اوان صاحب اور ان کی انٹائر ٹیم جو عظیم الشان مسجد کی آج بنیاد رکھ رہے ہیں اور اس کا سنگ بنیاد رکھے، اللہ کوئی رکاوٹ نہ بنے، کوئی راستے میں مشکل نہ آئے. یا اللہ اس پروجیکٹ کو جلد مسجد حسین کی تکمیل اور تعمیر میں سب دوستوں کو حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. جی ہمارے مرحوم مغفور ساتھی میجر محمد اکرم شہید عشق باہو، آخری سانس تک حق بہو سچ بہو کی صدایں بلند کرنے والا عظیم انسان، یہ اس شخص کا ویژن تھا کہ ایک ایسا آزاد کشمیر کی دھرتی پر پروجیکٹ کیا جائے جس میں وہ جو روایات ہیں اسلامی وہ قائم رہیں اور جدید اور ماڈرن ایجوکیشن موجود ہو. اللہ پاک سب کی حاضری قبول فرما، بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما. سب خلوص سے ایک دفعہ آمین کہیں، یا اللہ اس پروجیکٹ کو کامیاب فرما. آمین. رونچی آواز میں آمین کہہ کر دیکھیں. آمین. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خیر خلقی سینا والا محمد بارک سنگزاک اللہ.